السلام علیکم دوستو، آج میں آپ کو ایک بہت ہی مؤثر اور ریزلٹیڈ کھانسی کے سیرپ کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں۔ اگر آپ کو یا آپ کے بچے کو کھانسی زیادہ عرصے سے ہے یا بار بار آ رہی ہے یا آپ کا بچہ ساری رات کھانستا رہتا ہے، اگر آپ انگریزی میڈیسنز استعمال کر کر کے تھک چکے ہیں یا بچے کو انجیکشنز لگوا کے تھک چکے ہیں، تو میں آپ کو ایسی صورت میں ایک سیرپ ریکمینڈ کرنے والا ہوں جس کا نام ہے ہمدرد صدوری سیرپ۔ اس سیرپ کا بہت ہی اچھا اور مفید رزلٹ ملا ہے مجھے۔ میں نے جس سے بھی ریکمینڈ کیا یہ سیرپ، ان کو رزلٹ ملا ہے۔ یہ سیرپ خشک کھانسی اور بلغمی کھانسی دونوں کے لیے مفید ہے۔ تو میرے بھائی، یہ چھوٹے بڑے دونوں استعمال کر سکتے ہیں اس سیرپ کو۔ 1.5 سال سے 5 سال کے بچے کو 1 چمچ 3 ٹائم آپ پلا سکتے ہیں، اور 15 سال سے اوپر جتنی بھی ایج ہے بندے کی، وہ 2 ٹی سپون 3 ٹائم لے سکتا ہے۔ تو انگریزی دوائیوں سے اگر آپ تھک چکے ہوئے ہیں تو اس سیرپ کو آپ استعمال کریں، انشاءاللہ رزلٹ ملے گا۔ شکریہ۔